अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू पाकिस्तानी रिएक्शन। तो गाइस आज इस वीडियो पे हम रिएक्ट करने वाले हैं, बहुत ही अमेजिंग वीडियो है। अगर ये वीडियो आप लोगों ने नहीं देखी तो आपने कुछ भी नहीं देखा। तो ये आज का एक इंटरव्यू है मौलाना साहब का, तो रजा फरूकी ने किया। सबसे पहले ये देखते हैं इंटरव्यू, इसके बाद इस पे करते हैं डिस्कस। तो जो भाई चैनल पे नए हैं जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जनरल बाजवा की या दीगर अफसरान की अदम एतमाद के मामले पे मुझसे अकेले में बहुत मुलाकातें हुई हैं उनकी, ठीक, लेकिन मुलाकातों से कोई हम उसूल छोड़ गए। फिर अदम एतमाद की हमने बात अपनी नाराजगी छोड़ दी। पहली बार कब हुआ? अदम एतमाद मेरे लिए कोई मौजू नहीं है। मैंने आपको सारी बात बता दी है, इतना काफी है। जबरदस्त। गैर जरूरी सवाल आप न करें। इस हिसाब से तो आपकी वैसे भी दोस्ती, सियासी दोस्ती भी माशाल्लाह, आपकी जाती दोस्ती भी, सियासी दोस्ती भी मेरी काफी जाती दोस्ती इख्तलाफात से पहले इमरान खान के साथ भी थी। जबरदस्त। ऐसा नहीं है, हाँ, उनके साथ भी थी। लेकिन मकासद नजरियात के लिए जो है वो दोस्ती जो जनरल है मुशर्रफ के दौर से पहले की बात कर रहे हैं, जी, उस वक्त की, उससे पहले जी, की भी जी। आप बात कर रहे हैं। मुश्किल और आज में कोई तजादुम और तजाद पैदा कर दिया जाए। आप हमेशा से तो काबिल मेरे एहतराम हैं। मेरे बयानिया को इतना हल्का आप न समझें कि आपके एक इंटरव्यू से और आपके इस किस्म के सवालात से उस बयानी में कोई फ़र्क आएगा। मैं बड़ा मुस्तकिल मिजाज आदमी हूँ और इंशाअल्लाह पूरे इस्तिकामत और इस्तिक़लाल के साथ हम मैदान में होंगे और इस निज़ाम को ठीक करने के लिए जद्दोजहद में होंगे। मौलाना साहब, आप हमेशा काबिल एहतराम रहे हैं और हमारी तो कोशिश होती है कि हमेशा इंटरव्यूज करें, आपसे सवालात करें, सिर्फ आपके इस इंकिशाफ के बारे में ही नहीं बल्कि ओवरऑल ये कोई बड़ा इंकशाफ नहीं है। बार बार मैंने के बाद ये आज आप एक खबर बना रही हैं, आमदन बना रही हैं कि एक ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाए जिसमें कि एक पूरा मेरा परसों का प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो एक साइड पे हो जाए और ये एक जुज़ी चीज़ जो है जो 2 टके की बात नहीं है उसको आप इतने बड़े बड़ा पेश कर दें। मैं तो आपके बारे में भी, धांधली के मामलात के बारे में भी सवालात कर रही हूँ, लेकिन कल जो आपने समा टीवी पे नदीम मलिक साहब को इंटरव्यू दिया, वहां से तहलका आगाज हुआ, तो उससे आगाज हुआ। हम आपके सामने भी मैंने कोई बात ऐसी भी की होगी दूसरी इंटरव्यू में नहीं की होंगी, जी दुरुस्त, तो फिर उसको भी आप तहलका कहेंगे। फिर अगले मैं इंटरव्यू दूंगा, किसी और को दूंगा, उसमें कोई एक ऐसी बात आ जाएगी कि जो आपके इंटरव्यू में भी नहीं होगी, किसी और में भी नहीं होगी, फिर वो तहलका होगा। हर एंकर जब मुझसे इंटरव्यू करता है और उसके इंटरव्यू में कोई एक ऐसी बात आ जाती है, मेरी हो या किसी की भी हो, वो फिर उसी चीज़ को मुनफरद अंदाज से उठाता है कि ये चीज़ मेरे पास है, किसी और के पास नहीं है। मैं चाहती हूँ कि जो आपका ये जो तफर्रुद इख्तियार करना और ये कि मेरे पास है किसी के पास नहीं है, इसके शौक में हमारे इंटरव्यूज और हमारे नज़रिए को तो ख़राब ना करें ना आप लोग। एक जी, वेलकम बैक आफ्टर। मैं आपके उस नज़रिए को जो धांधली के बारे में है और जो शिकायत है उस पर मज़ीद फोकस भी करना चाह रही हूँ। इलेक्शंस अब हो गए, नई हुकूमत साजी के इकदामात आगे बढ़ रहे हैं। कल आपने ये भी फरमाया कि खुदा करे ये हुकूमत ना चले, ये पार्लियामान ना चले, IMF के प्लान में जाना है। आप नहीं समझते कि ये सियासी और मुआशी अदम इस्तेहकाम रियासत को, रियासत के अवाम के लिए नुकसान कर रहा हूँ? मैं पार्लियामेंट पर जब एतमाद नहीं कर रहा हूँ तो उसकी खोख से जन्म पाने वाली क्यों मैं कहूँ कि वो चलती रहे? तो फिर हल क्या है? क्या नए इलेक्शंस करवाए जाए? हल की बात आप कर रहे हैं। हल का जहाँ तक मसला है जी, हल कोई आसान नहीं है जब तक कि हम कुछ उसूलों को ठीक न करें जी। और ये ऐसी एक गुत्थी है जिसे अहले दानिश ने बहुत सोच के उलझाई है। तो कुछ तो हल इसके बारे में बताइए। क्या नए इलेक्शंस होने चाहिए? ये हुकूमत को मैंने बिगाड़ा हो मसला तो फिर मैं हल बताऊँ। जिन्होंने बिगाड़ा है वो हल उनसे पूछो कि क्या हाल है। क्या ये सियासी और मुआशी वहाँ तक आपकी अप्रोच नहीं है, मेरे तक आपकी अप्रोच है, तो इसलिए सवालात वो भी मुझसे जो मुझसे मुताल्लिक नहीं है। ये सियासत का सवाल, हुकूमत पार्लियामान का सवाल, ये तो आपकी डोमेन का सवाल है जी। ये सियासत का, हुकूमत पार्लियामान का सवाल, ये तो एक सियासतदान की डोमेन का सवाल है। सियासतदान के डोमेन का सवाल है, लेकिन सियासतदान के पीछे जो कुव्वतें हैं और जिससे मुझे शिकायत है उनसे आप क्यों बात नहीं कर सकेंगे? जबरदस्त, आला। उन पर तबसरा कर सकूंगा तो आप उनसे क्यों सवाल नहीं कर सकेंगे? सवाल तो हम सबसे करते हैं, लेकिन वहां तक अप्रोच नहीं है, पर जलते हैं। मुलाकात तो आपकी होती है। जरा जाके तो देखें, हमसे ज्यादा मुलाकातें तो आपकी खड़े हैं अपने मौके पे। हमने तो अपने मौके तब्दील नहीं किया, ना उस वक्त तब्दील किया, ना आज तब्दील किया। बातचीत भी करेंगे, लेकिन क्या ये बातचीत में हजरत गिर जाना और अपना मौक़िफ़ छोड़ जाना, ये होती है शिकस्त भी और ये होती है अपने मौक़िफ़ से एक कमज़ोर सियासत भी। लेकिन आप बातचीत भी करते हैं, खूबसूरती के साथ करते हैं, अच्छे जुमलों के साथ और लबो लहजे के साथ बात करते हैं और अपने मौक़िफ़ पर दलाइल दे रहे होते हैं
اور آپ اس سے پیچھے نہیں ہٹ رہے ہوتے. تو یہ ہے ہماری پالیٹکس اور اس کا یہ انداز. لہٰذا کسی سے بھی ملاقات ہو, جی. میں اگر پاکستان فوج سے ملاقات کرتا ہوں, آرمی چیف سے کرتا ہوں, ISI کی چیف سے کرتا ہوں, تو یہ کوئی انڈیا کی تو فوج نہیں ہے نا, یہ ایران کی فوج تو نہیں ہے, یہ کوئی بنگلہ دیش کی فوج تو نہیں ہے, میرے پاکستان کی فوج ہے اور میرے معاشرے کا فرد ہے, میرے حلقے سے نکلا ہوا ہے, میرے گھر سے نکلا ہوا ہے. تو ایسے اس میں اچھبنے کی کون سی بات ہے جی؟ ملاقاتیں ہونی چاہیے, ملاقاتیں اس سسٹم کا تو حصہ ہیں. اگر ملاقات میں یہ ہو کہ ہم نے کوئی اپنا موقف چھوڑا ہو جی یا ہم نے کوئی سرنڈر کیا ہو تو تب تو آپ بات کریں. جب ہم نے موقف نہیں چھوڑا ہے اور ہم ایک اچھے الیکشن کی توقع کر رہے تھے ان سے, ٹھیک, اور یقیناً ہمیں ان سے یہ توقع تھی کہ اب ایک اچھا الیکشن سامنے آئے گا اور ہر پارٹی کی جو بھی اپنی پوزیشن ہے وہ اپنی پوزیشن لے, اس پہ تو ہمیں اعتراض نہیں ہے. کیا ہم نے ساری زندگی حکومتیں کی ہے؟ پاکستان کے 75 سالوں میں میرے والد نے 9 مہینے حکومت کی اور پھر 2002 میں 5 سال حکومت ہے جو ہمارے KP والی ہے, وہ بھی 5 سال پورے نہیں کر سکے. اس کے علاوہ تو ٹھیک ہے, حکومتوں کے ساتھ معاہدے بھی ہو جاتے ہیں, کسی حکومت میں شریک بھی ہوا جاتا ہے. تو ایک ہے حکومت کرنا, ایک حکومت کا شریک ہونا, دونوں میں بڑا فرق ہے. زبردست. اب جو پارلیمنٹ میں آپ آتے ہیں تو یہ ساری چیزیں تو آپ کریں گے, اسی سب چیزیں سے گزر معمول کی چیزیں ہوتی ہیں جی. ٹھیک. تو اس طرح تو نہیں ہے کہ ہم نے ساری زندگی کوئی اتنی بڑی کامیابی حاصل کی اور آج ہم شکایت کر رہے ہیں. تو اگر ایک شکایت حقیقت ہے تو حقیقت کو حقیقت کہنا چاہیے. درست, آپ کو شکایات بھی ہیں, آپ کی ناراضگی بھی ہے, آپ کو شکوے بھی ہیں, آپ مایوس بھی ہیں, لیکن پھر وہی سوال کہ اس درمیان میں سے حل کیا ہے؟ آپ خود اسی پارلیمان کا حصہ ہیں, کل 2 سیٹیں JUIFA کو مزید مل گئیں. کیا یہ آپ کے بیانیے کی قوت سے کہا جائے, یا کوئی اگر آپ سے اپروچ کرتا ہے, مسلم لیگ نون میں سے نواز شریف صاحب, شہباز شریف اگر آپ سے رابطہ کرتے ہیں, زرداری صاحب کا رابطہ اگر آپ سے ہوتا ہے, تو کیا یہ شکایات, شکوے, ناراضگیاں, تلخیاں کم ہو سکتی ہیں؟ ملاقات میں کوئی ہمیں انکار نہیں ہے, میں بھی ملاقات کر سکتا ہوں. ٹھیک, میں نے پہلے بھی آپ سے کہا کہ اگر میرا نواز شریف صاحب سے مجھے بات کرنی پڑے تو میں جا بھی سکتا ہوں وہاں پر, ایسی کوئی بات تو نہیں ہے میرے لیے. ملاقات ہونا, احترام دینا ایک دوسرے کو, یہ میری سیاست کا کلچر ہے جی. ٹھیک, ہماری پارٹی کی سیاست جو ہے وہ اس کا کلچر یہی ہے کہ ہم احترام بھی دیتے ہیں, ملاقات بھی کرتے ہیں, اپنی بات کرتے ہیں. اگر ہمیں سمجھا دیا جائے ٹھیک, اور مطمئن کر دیا جائے تو کریں نا. ہم بھی انسان ہیں, وہ بھی انسان ہیں, وہ بھی حالات کو دیکھتے ہیں. یہی پاکستان ہے, یہی گھر ہے. اب اس گھر میں اگر ایک کمرہ ٹوٹا ہوا ہے تو آپ بھی کہیں گے کہ ٹوٹا ہوا ہے, میں بھی کہوں گا ٹوٹا ہوا ہے. سو مسلم لیگ نون اگر آپ کو مطمئن کرتی ہے تو آپ اس پہ راضی ہو سکتے ہیں کچھ, میں یا نے عام آدمی ہو سکتی ہے, یا پیپلز پارٹی بھی؟ جی آئے تھے میرے پاس, شہباز شریف سے تشریف لائے تھے یہاں پر, اور میں نے ان سے کہا تھا کہ میرا آپ کو مشورہ یہ ہوگا کہ آپ اپوزیشن میں بیٹھیں, حکومت نہ کریں. آپ اس ملک کو نہیں چلا سکتے اس وقت, اس ہائیبرڈ سسٹم میں کہ جو ڈبل ہائیبرڈ ہو گیا ہے اس پیچھے کی نسبت. آپ خواہ پنگا لے رہے ہیں. لیکن اب تو صورتحال ایسی ہے, پاکستان تحریک انصاف کے پاس بھی فی الحال نمبرز تو وہ نہیں ہے کہ حکومت بنا سکے, کسی نہ کسی نے حکومت تو بنانی ہے. تو آپ تجویز کیا کر رہے ہیں کہ پھر اگر؟ میں کوئی تجویز نہیں دے سکتا, میں تجویز دے چکا ہوں کہ اب ہم اس ایوانوں سے باہر میدانوں میں آئیں گے. فیصلے ایوان میں نہیں ہوں گے, میدان میں ہوں گے. لیکن آپ پارلیمان کا حصہ رہیں گے؟ اب حصہ رہیں گے تحفظات کے ساتھ. آپ حلف اٹھائیں گے جا کے اپنی سیٹ کا, آپ کے باقی اراکین بھی, پبلک نے جو قومی اسمبلی کا بھی پبلک نے اور اگر مجھے ووٹ دیا پروونشل ہے اسمبلیز کا بھی, تو اس وقت تک تو جب تک میری پارٹی جو ہے اس کے جنرل کونسل کوئی فیصلہ نہیں دیتی تو تب تک ہم اس کے بیٹھے گے تو صحیح. سو مولانا صاحب, یہ احتجاج کی سیاست, سڑکوں کی سیاست, کیا یہ پاکستان کے سیاسی اور معاشی استحکام کے لیے درست رہے گی؟ دیکھیے, اس کے بغیر آپ کے ملک کے حالات کبھی ٹھیک نہیں ہو سکیں گے. ہم ملک کے حالات کو بہتر کرنے کے لیے, اس کی سیاست کو اپنے لائن پر لانے کے لیے, اس کی جمہوریت کو اپنے پٹری پہ لانے کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں, جو ہمارے خیال میں ایک پٹری سے اتر چکی ہے. اب آپ جمہوریت کا مقدمہ ہار رہے ہیں, آپ پارلیمنٹ کی اہمیت کو کھو چکے ہیں. اس پر بحث کی جائے نا. یہ کیا مطلب کہ باجوہ صاحب کی میٹنگ میں کیا ہوا تھا, عدم اعتماد یہ تھا, یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو کوئی زیادہ بڑی اہمیت کے حامل نہیں ہیں. اور شاید کوئی بعض دفعہ لوگ جو ہیں وہ پر کو پرندہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں جی. تو اس طرح خواہ تکلف کے ساتھ چھوٹی چھوٹی باتوں کو بڑی باتیں نہ بنایا جائے کہ جس سے ہمارے پورے موقف کو جو آپ ایک سائٹ پر دھکیلنے کی کوشش کریں گے. ایسا اب نہیں ہوگا. گائس, یہ آج کی ویڈیو تھی. غزہ فروقی نے, غزہ ہے اس کا پتہ نام کس طرح کا ہے, تو یہ ایک اینکر پرسن ہے, اس نے مولانا صاحب سے انٹرویو لیا, تو مولانا صاحب نے اس کی صحیح چترول کی.
تو اس نے ایک چیز بولی ہے کہ عمران خان آپ کے بارے میں غلط باتیں کرتا رہے, آپ کی زرداری سے بہت دوستی ہے. تو کہتے ہیں عمران خان سے بھی میری دوستی ہے, لیکن ہر کسی کا اپنا اپنا سیاست کے اپنے اپنے مقاصد ہیں, اپنی اپنی سوچ ہے. تو مولانا صاحب نے بہت ہی اچھا انٹرویو دیا ہے, رضا فاروقی کی صحیح چترول کی ہے, مزہ آ گیا انٹرویو دیکھ کے, آپ کو بھی انشاءاللہ بہت ہی مزہ آئے گا. اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. فی الحال کے لیے اللہ حافظ.